ہر خبر میزان کے ساتھ۔ کراچی ڈسٹرکٹ ویسٹ پولیس، کراچی ویسٹ تھانہ پاکستان بازار پولیس نے شراب فروش ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان ربیع الاول کے دوران چھپ کر شراب سپلائی فروخت کر رہے تھے۔ پولیس نے گلشن ضیاء نیشنل بس اسٹاپ کے قریب کارروائی کر کے دو ملزمان کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان سے چار بوتلیں پوائنٹ شراب اور نقدی رقم برآمد ہوئی ہے۔ ملزمان کے خلاف امتناع منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں توصیف ولد اقبال اور محمد اکرم ولد محمد اسلام شامل ہیں۔ ترجمان ایس ایس پی ڈسٹرکٹ ویسٹ۔